خطبہ جمعہ کو سننے والی میری ماں اور بہنوں، ہر قسم کی تعریف اور بڑائی بیان کرنے کے لائق وہ اللہ وحدہ لا شریک لہ ہے، جو اپنی ذات میں، اپنے حسن و خوبیوں میں، اپنے ناموں میں اور اللہ ہونے میں اکیلا بے مثال ہے، جس نے ہمیں اور آپ کو اپنی مکمل قدرت سے اپنی ہی عبادت کے لیے پیدا فرمایا اور ہمیں اپنا راستہ دکھانے کے لیے ہمارے اور آپ کے آخری پیغمبر احمد مصطفیٰ، محمد مصطفیٰ، سرور دو عالم جناب محمد بن عبداللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو آخری پیغمبر اور آخری نبی و رسول بنا کر کے بھیجا، صلوات و سلام کا بے شمار بے شبہ نذرانہ پیش ہو اللہ تعالی کے تمام نبیوں اور رسولوں پر، اور بطور خاص اللہ کے آخری پیغمبر محبوب کبریا، جنوں کے محبوب، انسانوں کے محبوب اور ساری مخلوقات کے محبوب، شافع محشر، صاحبِ